Okay, students, let's continue. A fundamental reorganization of choices has been imposed on a population that has not been involved in defining the landscape of possible choices. ये हमारी बात हो रही थी कि जो लोग हैं उनको इसमें पार्टिसिपेशन नहीं दी जाती, लोग पब्लिक पार्टिसिपेशन की जो एक बात है हमारी, इसमें हमारा आगे जाके आज की स्लाइड्स में ये चीज़ें आएंगी कि हाउ पब्लिक पार्टिसिपेशन इज इम्पॉर्टेंट. तो ये पॉइंट यहाँ रेज किया जा रहा है. आगे फिर हम इस चीज को एड्रेस करेंगे कि जिन लोगों ने वहां रहना है उन सबको राइट नहीं दिया जाता. दे आर नॉट गिवन द वॉइस, दे आर नॉट हर्ड, उनको सुना नहीं जाता, उनकी राय ली नहीं जाती, तो उसकी वजह से प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं. एट द वेरी लीस्ट दिस डिग्री ऑफ इम्पोजिशन हैज ए स्ट्रॉन्ग एथिकल डायमेंशन. कि इसमें एथिकल पॉइंट आ रहा है कि जिन लोगों ने वहां रहना है उन एथिकली उनका राइट बनता है कि वो उनका ख्याल किया जाए, उनकी राय सुनी जाए. मिसाल के तौर पे मैं कराची की एग्जांपल दूंगा. अब तो वहां से एयरपोर्ट चेंज हो गया. पहले एयरपोर्ट जहां हुआ करता था उसके करीब औरंगी का इलाका होता था. क्लास में कोई कराची से है? इज एनीबॉडी फ्रॉम कराची इन दिस क्लास? Yes, sir, I am from Karachi. ओह गुड. तो आपको पुराना एयरपोर्ट याद है? जी सर, याद है. उसका जरा बताइए कि उसके करीब कभी आप वर यू लिविंग समवेयर नियर एयरपोर्ट और वेयर? सर मैं बहुत करीब रहती थी एयरपोर्ट के. पुराने एयरपोर्ट का एक्सपीरियंस थोड़ा डिफरेंट था. अब तो बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी हो गई है, लेकिन पुराना एयरपोर्ट इवन उस एयरपोर्ट की जो रूफ टॉप थी उसको तक अलाउ किया हुआ था लोगों को कि वो विजिट कर सकते हैं. और एयरपोर्ट के अंदर आप एज अ वॉकिंग आप एक व्यूअर की तरह वॉक भी कर सकते थे. लेकिन अब काफ़ी सब चीज़ें चेंज हो गई हैं. अब काफ़ी सिक्योरिटी है और जिन्होंने सिर्फ जाना होता है वही एयरपोर्ट के अंदर विजिट करते हैं, वरना तो अलाउ नहीं है. इनफैक्ट अटेंडेंट भी एक ही अलाउ है जो आपको ड्रॉप करने अंदर जाता है. और ये बताइएगा नॉइज के बारे में, व्हाट इज योर एक्सपीरियंस अबाउट द नॉइज? सर नॉइज का इतना कोई इशू था नहीं, क्योंकि उसके आसपास का एरिया जो है वो काफ़ी अब भी काफ़ी हद तक जो है वो ओपन ग्राउंड्स हैं. लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता करके काफ़ी डेवलपमेंट उधर शुरू हो गई है. बिल्डिंग्स वगैरह बनना स्टार्ट हो गई हैं. तो पहले तो खैर काफ़ी ज़्यादा ग्राउंड और ग्रीन स्पेसेस थी जिसको एज अ बफर किया जाता था ताकि आवाज़ जो है वो पब्लिक एरियाज के अंदर, रेजिडेंशियल एरियाज के अंदर ना जाए. सर अभी रिसेंटली एक प्लेन क्रैश किया था मॉडल कॉलोनी के एरिया में नियर एयरपोर्ट लैंडिंग करते वक्त. वो भी माय मामू लिव्स देयर और उनकी बिल्कुल बैक साइड वाली जो स्ट्रीट थी उसमें ये एक्सीडेंट हुआ था. उस वक्त भी वहाँ पे इतना ज़्यादा पैंडेमिक सिचुएशन क्रिएट हो गई थी कि पूरा एरिया ब्लैकआउट हो गया था. और स्पेशली जो अलाउड है एयरपोर्ट के अराउंड की कंस्ट्रक्शन जो है वो ground+1 से ज़्यादा ना की जाए, लेकिन वहाँ पे ground+3 कंस्ट्रक्टेड है जिसकी वजह से शायद वो हादसा हुआ था. अगर ground+1 होता तो शायद ना होता ऐसा. गुड पॉइंट. तो बेटा ये पॉइंट आपने बहुत अच्छा रेज किया है कि हमारा जो जितने बाई लॉज बनाए जाते हैं, ये मेरे ख्याल है पिछली क्लास में लास्ट वीक हमने थोड़ी सी ये बात की थी कि स्वीडन में जब सीट बेल्ट का उन्होंने इम्प्लीमेंट करना था तो उससे पहले 1 साल तक उन्होंने मोटिवेट किया था, पब्लिक कैंपेन अवेयरनेस चलाई थी. तो इसी तरह से हमारा भी ये जितने बिल्डिंग बाई लॉज वगैरह बनते हैं, लोग ये समझते हैं कि भाई हमारे लिए मुश्किलें क्रिएट कर रहे हैं, लेकिन उनको अवेयरनेस देनी चाहिए कि आपके फ़ायदे के लिए. अब जैसे इस तरह के वाक़यात रेफ़र करके कि फ़लाँ वक्त में फ़लाँ जगह पे ऐसे हुआ था, तो अगर यहाँ पे किसी भी नई जगह को प्लान करते हुए वहाँ ये कोट करना चाहिए कि अगर खुदा न खास्ता यहाँ भी हम इस चीज़ को ओवरलुक कर लेंगे तो ऐसा कोई वाक़या हो सकता है यहाँ पे. गुड पॉइंट. तो बेटा शुरू में मैंने एक बात की थी आपसे कि जो मास्टर्स के स्टूडेंट होते हैं उसमें ये होता है कि मैं अपनी क्लास में एक डबल एरो बनाया करता हूँ स्टूडेंट और टीचर के दरमियान, और उसमें मैं कहता हूँ कि दिस इज ट्रू वे. ये जो मास्टर्स के स्टूडेंट हैं उसमें ये होता है कि आप जैसे हम डिस्कशन कर रहे हैं, आई ऑलवेज एनकरेज दिस डिस्कशन क्योंकि आप लोग सारे माशाल्लाह ग्रेजुएट हैं
and you have also practical experiences. कुछ लोग तो ऑलरेडी फील्ड में काम कर रहे होंगे, करते चले आए होंगे, और जो नहीं भी है तो वैसे एक आदमी का एक जनरल एक्सपीरियंस होता है किसी भी चीज़ का। मैं आपको मुझे याद आई एक बात आपसे शेयर करता हूँ कि आई वॉज इन फर्स्ट ईयर एट UET लाहौर, 1991 की बात आप कह लें। तो वहाँ मैं इसी तरह से ट्रांसपोर्टेशन का पेपर अटेम्प्ट कर रहा था, और उसमें मैंने एक पर्सनल एग्जांपल दी जो किस तरह से थी कि मेरा इस्लामाबाद बहुत ज़्यादा उस ज़माने में भी विजिट होते थे। तो मैंने वहाँ देखा था कि आर्म फोर्सेस इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में एक रैंप बनी हुई थी, उन्होंने जो पार्किंग दी हुई थी, दिस वाज ए न्यू कंसेप्ट, वरना जितनी भी होती है ऑन ग्राउंड पार्किंग होती थी उस ज़माने में पाकिस्तान में, लेकिन वहाँ कुछ कराची में शुरू हो गई थी इसी तरह से कुछ जगहों में। तो इस्लामाबाद में मैंने पिंडी में ये खुद से देखा, और वो चीज़ मैंने अपने पेपर में लिखी। तो माय टीचर हाईली अप्रिशिएटेड इट, कि ये बात ऐसी थी कि जो उन्होंने कोई क्लास में भी नहीं बताई हुई थी, लेकिन मैंने अपने एक्सपीरियंस से, अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से एक चीज़ देखी थी, और वो मैंने उसमें कोट की। तो इसी चीज़ को हम भी एनकरेज करते हैं कि आप लोग भी अपने पर्सनल एक्सपीरियंसेस यहाँ भी शेयर करें, ताकि एक दूसरे के साथ भी हो जाता है, और फिर अपने एग्जाम्स वगैरह में भी इन चीज़ों को करें। गुड, जैसे ये अभी ये हमारी डिस्कशन हुई, कराची एयरपोर्ट के हवाले से बात हुई, तो एक चीज़ मैं अपना बता रहा हूँ कि मैंने वहाँ देखा था, आई वॉज देयर इन औरंगी इन लाइक 1997 कह लें आप। तो उस वक्त हम एक ट्रेनिंग में थे, औरंगी पायलट प्रोजेक्ट में थे, और वहाँ उस वक्त कुछ फ्लाइट जाती थी तो बहुत ज़्यादा फ्लाइट का शोर आया करता था, ये उस वक्त की बात है। तो इट वॉज़ वेरी अनप्लेजेंट, लेकिन आपने अपना एक्सपीरियंस कुछ और बताया है, तो इसी तरह से मुख्तलिफ चीज़ें वी आर जस्ट शेयरिंग एंड एक्सचेंजिंग द एक्सपीरियंसेस। ओके, ये हम थोड़ा सा पढ़ रहे थे, इसको पढ़ते भी जाते हैं। हमारी ये रीडिंग स्पीड ज़रा कम जा रही है, कुछ इंटरप्शंस भी आ जाती हैं, कुछ डिस्कशंस भी ज़्यादा हो जाती हैं। डिस्कशंस तो खैर मैं एनकरेज करता हूँ, लेकिन बहरहाल अपनी स्पीड भी हमने रखनी है। At the very least, this degree of imposition has a strong ethical dimension, and one that is reinforced when the landscape of the choice imposes severe burdens on some sections of the community and confers gains on others। ये हम बात कर रहे हैं कि gains मिलते हैं, जो strong लोग हैं, अमीरों को फ़ायदे मिल जाते हैं, जो गरीब लोग हैं, vulnerable हैं, तो वो पीछे रह जाते हैं। इसी तरह से एज वाइज, हेल्थ वाइज भी बातें हैं, ये हमारी डिस्कशन चली है। Notwithstanding the speed and thoroughness of these changes, more is on the way। कि बहुत सारी चीज़ें हैं जो अभी से हो रही हैं, होती चली आ रही हैं, एंड वी हैव टू बी वेरी विजिलेंट कि ये स्पीड हमारी, ये डिज़ास्टर की स्पीड हमारी कम हो, हमारी डेवलपमेंट की स्पीड ज़्यादा हो। The built environment is not yet complete। The process of conversion or transformation of the built environment is not yet complete, and is also shifting into a global phase, reflecting the globalization of the economy, which has been a feature of the last 20 years or so। ये ग्लोबलाइजेशन का जो कंसेप्ट है, ये पिछले 2-3 दहाइयों से चल रहा है, 20 इयर्स आप कह लें, मोर देन 20 इयर्स के ग्लोबलाइजेशन की चीज़ आई है। इसके अंदर ये मीडिया का भी रोल है, कम्युनिकेशन बहुत स्ट्रांग हो गई है, इंटरनेट वगैरह आया, उसके बाद से चीज़ें हुई हैं। तो इसमें ये हुआ है कि आप एक जगह बैठे होते हैं और इससे डिस्टर्बेंसेस भी हो रही हैं, फैसिलिटीज़ भी हैं। हम जब सोशल साइंसेस में बात करते हैं तो वी ऑलवेज हैव वेरी वाइड रेंज ऑफ थॉट्स, हम हर चीज़ को वेलकम करते हैं। इसमें अपना जो ग्लोबलाइजेशन का कंसेप्ट अगर हम इस वक्त लेते हैं, उसमें ये है कि एक तरफ तो हमें फ़ायदा है कि यहाँ से बैठे हुए हम जापान में रब्ता कर लेते हैं, अमेरिका रब्ता कर लेते हैं, इंग्लैंड कनाडा रब्ता कर लेते हैं, लेकिन दूसरी तरफ मुख्तलिफ प्रॉब्लम्स भी हैं। मिसाल के तौर पे यहाँ दिन होता है, वहाँ अभी शाम हुई होती है, किसी जगह रात हुई होती है, तो दूसरे बंदे को बाज़ डिस्टर्ब भी कर रहे होते हैं, बाज़ हम देख भी नहीं रहे होते, और इस तरह की भी चीज़ें होती हैं। इसी तरह से कल्चरल एस्पेक्ट्स हैं कि कोई चीज़ें हैं उस कल्चर में चलती हैं, यहाँ नहीं चलती। तो ये सारी चीज़ें प्रोज एंड कॉन्स हैं, अपनी जगह पे हैं। तो इसमें ये बात हो रही है कि ये ग्लोबलाइजेशन हुई है, इसमें चूँकि ऑन गोइंग है,
اس میں کچھ چیزیں ہو گئی ہیں, کچھ چیزیں ابھی ہونے والی ہیں, تو یہ بات ہوئی ہے یہاں پہ. اینی پوائنٹ ٹو ڈسکس مور؟ ویسے تو سمپل سا تھا بالکل, اور میں نے ایکسپلین بھی کر دیے. کوئی بات کلیئر نہ ہوئی ہو تو کوئکلی بتاتے ہیں, پھر آگے چلتے ہیں. وہ کلیئر ہے سارا. گڈ. جی اوکے بیٹا, یہ بہت ہی امپورٹنٹ ایک چیز آ گئی ہے ہیتھرو ایئرپورٹ کی. میں نے لاسٹ ٹائم بھی آپ کو بتایا تھا ہیتھرو ایئرپورٹ کے میرے اپنے پرسنل ایکسپیرینسز لندن کا ایئرپورٹ. تو اس کو تھوڑا سا پڑھ لیتے ہیں اور پھر آگے ڈسکس بھی کر لیتے ہیں. The public inquiry into the proposal to build a fifth terminal, T5, Terminal 5 at Heathrow, اس کا abbreviation LHR ہے, has just ended. یہ یعنی بہت لمبی ایک ڈسکشن چلتی رہی ہے ہیتھرو ایئرپورٹ کے بارے میں, اور اس پہ جو ٹرمینل ایک نیا بنانا تھا. 4 ٹرمینل ہوتے تھے پہلے, پھر اس کے بعد 5واں بنانا تھا, جو کہ 5واں ٹرمینل ہی باقی چاروں سے بڑا. یہ آگے پہ آ رہی ہے بات, اس کو ذرا پڑھ لیتے ہیں پھر ڈسکس کر لیتے ہیں. It was the longest ever in British planning history, یہ جو ڈیبیٹ چلی ہے, and may well be the last ever inquiry of its kind. The proposal is to expand this Heathrow airport from a capacity of 50 million passengers. 5 کروڑ بن جائیں گے 50 ملین, 5 لاکھ کا ایک 10 لاکھ کا 1 بلین ہوتا ہے, تو یہ 5 کروڑ کی وہاں پاپولیشن پیسنجرز پر اینم ٹو 80, یعنی آلموسٹ آپ کہہ لیں اس کو کہ پہلے سے تقریباً 60% ایکسٹرا اس کو کر رہے تھے. یعنی ایک ٹرمینل, پہلے 4 ٹرمینل کا جتنا ٹوٹل تھا کیپیسٹی, اس سے 60%, اس سے ہاف سے بھی زیادہ صرف ایک نئے ٹرمینل کی کیپیسٹی کر رہے تھے. The fifth terminal would be bigger than the present capacity of Frankfurt. یہ فرینکفرٹ جو جرمنی میں ہے, اور ایمسٹرڈیم ایئرپورٹ, یہ ہالینڈ اور جرمنی کے یہ 2 ایئرپورٹس, ان کا ٹوٹل جتنی جگہ ہے اس سے یہ ٹرمینل اس سے پورے ایئرپورٹ سے بھی بڑا, حالانکہ وہ بھی فرینکفرٹ اور ایمسٹرڈیم یہ بھی بڑے بڑے ایئرپورٹس ہیں. It would add to noise. سب سے بنیادی جو چیز ہے ایئر کے اندر, جو ایئر ٹریفک میں ہے, اس میں نوائز ہوتا ہے. جہاز کتنی ہائٹ پہ ٹریول کرتے ہیں بیٹا, کوئی بتائے گا؟ 7 کلومیٹر. یس, اس سے بھی, ہاں یس, ڈومیسٹک میں اتنا ہوتا ہے, اور انٹرنیشنل میں کتنا ہوتا ہے؟ 10 within 10. یس, اب 11 تک بھی جا رہے ہیں. گڈ جی. گڈ گڈ. تو 11 کلومیٹر, بلیو, مطلب جسٹ امیجن کہ زمین سے 11 کلومیٹر اوپر جا رہا ہے, اس لیے اس کی آواز نہیں آ رہی, ورنہ تو اس کی آواز بہت زیادہ ہوتی ہے. تو جہاں بھی ایئر ٹریفک کی بات آتی ہے وہاں نوائز کی بات آتی ہے, اس کی آواز بہت زیادہ ہوتی ہے. تو کیا اٹ وڈ ایڈ ٹو نوائز, لوکل ایئر پولیوشن اینڈ گرین ہاؤس گیس ایمیشنز, گیسز بھی ایمٹ ہوتی ہیں اس سے بہت زیادہ. It would have a particularly damaging effect on the lives of 250,000 residents. 2.5 لاکھ لوگوں کو جو کہ ویسٹ لنڈن میں ہیں, یہ اس کے ایریاز ہیں, ہلنگڈن ہے, ہانسلو ہے, یہ 2 ایریاز ہیں جس طرح ٹاؤنز آپ کہہ رہے ہیں. I want to add something. Yes, مروش آپ کا میسیج آیا, I want to add something. Yes, go ahead. سر میں ایئر فورس کے بیس میں یہاں رہتی ہوں, تو ہمارے بیس کے پاس ایئر موومنٹ ہے, تو وہاں پہ C-130 یا اس طرح کے جیٹس ہوتے ہیں, اور جب وہ اسٹارٹ ہوتے ہیں, ایون اف وی ٹریول ان C-130, تو اس کی نوائز بہت زیادہ ہوتی ہے. انفیکٹ جو پورا بیس ہوتا ہے وہ سن سکتا ہے, اتنی زیادہ آواز ہوتی ہے اور اتنی زیادہ وائبریشن بھی ہوتی ہے. گڈ گڈ, تھینک یو. تو اتنی زیادہ ہوتی ہے وائبریشن. اچھا کیا آپ نے یہ پوائنٹ بھی ہائی لائٹ کر دیا کہ وائبریشن بھی بہت زیادہ ہوتی ہے. یو نو کہ نوائز جو ہے یہ کیسے پیدا ہوتی ہے, کہ جو ہماری اوپن ایئر ہے اس کے اندر ویوز ہیں, انہی ویوز کو جتنی اسپیڈ کے ساتھ, مطلب دس از فینومین آف فزکس, تو ہلکا سا اس میں ٹچ لے لیتے ہیں کہ جو ہماری ایئر ہے اس میں ہماری ہوتی ہے ویوز چل رہی ہوتی ہیں, تو نوائز جو ہوتی ہے وہ ان ویوز کو جسے سارٹ آف ڈسٹرب کہہ لیں کہ ڈسٹرب کرتی ہے, تو اس سے نوائز پیدا ہوتی ہے اور اس سے وائبریشن ہوتی ہے. تو جب نوائز زیادہ ہوتی ہے تو انفیکٹ وہ ہماری ایئر
جو ہے اس سے افیکٹ ہو رہی ہوتی ہے, ڈسٹرب ہو رہی ہوتی ہے, اور پھر بعض اوقات اتنی زیادہ ڈسٹرب ہوتی ہے کہ وہ ہماری وائبریشنز ہوتی ہیں. اور آپ نے یہ بات نہیں کی, یہ تھوڑا سا میں ایڈ کر دیتا ہوں کہ بعض اوقات تو اتنی زیادہ وائبریشنز ہوتی ہیں کہ کھڑکیوں کے شیشے ٹوٹ جاتے ہیں. تو ان چیزوں کو جہاں بھی ایئرپورٹ ڈیزائن کیے جاتے ہیں اس میں خاص طور پہ یہ چیز رکھی جاتی ہے کہ وہاں پہ پھر کس طرح کے میٹیریلز یوز ہوں گے. ایویڈنس واز پریزنٹڈ ایٹ دی انکوائری شوئنگ دی ایکسٹینٹ ٹو وچ دا انکریزڈ نوائز لیول would damage the learning ability of primary school children in those areas. کہ جو پرائمری اسکول کے چلڈرن ہیں اب ویسے بھی بچے ولنریبل ہیں, تو ان کی اوور آل ہیلتھ بھی, اور اس کے علاوہ یہ کہ لرننگ کتنی افیکٹ ہوگی, شور آئے گا تو اس سے بھی, اور اسی طرح سے اپنا یہ ساری چیزیں ہیں. ایٹ these areas and add to the national inventory of greenhouse gases at the time when the UK is committed to reduce these gases. UK, یہ آپ گرین ہاؤس گیسز کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ اس میں ہمارے بہت سارے انوائرمنٹ کا ہی ایریا ہے, کہ اس میں ہمارے بہت سارے اس طرح سے ایگریمنٹس ہوئے ہیں انٹرنیشنلی. اس میں سے ظاہر ہے کہ یو کے از آلسو ون آف دا سگنیٹریز. تو جہاں یو کے یہ کہہ رہا ہے کہ ہم اپنی گیسز کو کم کریں گے, وہاں اتنا بڑا ٹرمینل آپ بنا دیں گے تو اس سے کتنی زیادہ گیسز امیٹ ہوں گی, اور پھر اس کو آپ کیسے تو اس طرح کی آرگومنٹس چلی وہاں پہ. دی آرگومنٹس ان فیور آف T5 آر اکنامک. اب جو اس کی اگینسٹ, یہ ساری باتیں اگینسٹ جا رہی تھی, اور جو بات اس کی فیور میں جا رہی تھی وہ تھا کہ جو اکانومی اس سے ہماری بوسٹ کرے گی. وہ کیا ہے؟ there is a huge disagreement about the extent to which this demand should be met or encouraged. The arguments surrounding this disagreement are ethical. تو اس میں یہ ہے کہ جتنی بھی چیزیں ہیں, اس میں بات کیا ہو رہی ہے کہ بھئی انہوں نے جو ڈیبیٹ چلی تھی, انکوائری ہوئی تھی, اس میں کیا تھا, اکانومی بہت امپروو ہوگی کہ جی 60% اور لوگ اکاموڈیٹ ہو جائیں گے ایئرپورٹ سے, اور اس میں کیا پیسنجرز اکاموڈیٹ ہوں گے, پھر اسی طرح سے وہاں پہ سٹاف ہوگا, ان کو جاب ملے گی. پیسنجرز کا یہ ہے کہ انہوں نے کسی کام سے جانا آنا ہے تو وہ اکانومیکلی وہ ان کو فائدہ ہوگا. پھر جو لوگ وہاں سرو کر رہے ہیں ان کے لیے جابز کریٹ ہوں گی, اور اسی طرح سے جو ایئر لائنز آپریٹ کریں گی, زیادہ ایئر لائنز آپریٹ کر لیں گی, زیادہ آپریشنز ہوں گے تو اس میں بھی جاب اپرچونیٹیز. تو یہ سارے کے سارے اکنامک اسپیکٹس سے یہ ساری ڈیبیٹ فیور میں تھی, لیکن اس میں یہ تھا کہ آپ انوائرمنٹ کو کتنا زیادہ ڈیمیج کر رہے ہیں, اور یہ ساری چیزیں. ڈو وی ایکسیپٹ اے سچویشن ان وچ اونلی دا رچ کین فلائی. اب یہ بات ہو رہی ہے کہ فلائی تو کریں گے رچ لوگ, اور اگر ہم کہہ لیں کہ جی اچھا انگلینڈ کی بات ہو رہی ہے تو وہاں تو بہت زیادہ رچ لوگ ہیں تو بہت زیادہ لوگ افیکٹ وہ اس سے بینیفٹ ہوں گے, لیکن پھر بھی دیر از آلویز ہائرارکی. کچھ لوگ زیادہ رچ ہوتے ہیں, کچھ کم ہوتے ہیں, اور وہاں بھی غریب بھی ہوتے ہیں, ایسی بات نہیں ہے. تو یہ ہے کہ الٹیمیٹ جو بینیفٹ ہوتا ہے تو وہ تو جس کے پاس جتنے زیادہ پیسے ہوں گے فلائی تو وہی کرے گا, ٹکٹ تو وہی لے گا, زیادہ فائدہ تو وہی امیر لوگوں کو ہی ہوگا. ہاؤ ڈو وی گیو real significance to the residents of West London in their demands for a quality environment. جو لوگ وہاں اس علاقے کے, وہ ویسٹ لنڈن کا علاقہ ہے, تو وہاں کے جو لوگ ریزیڈنٹس ہیں ان کو بھی تو کوئی انوائرمنٹ چاہیے, ان کی کوالٹی آف لائف کیوں افیکٹ ہو وہاں. جیسے پچھلی سلائیڈ میں بات ہوئی ہے کہ ایون پرائمری اسکول کے بچوں تک کی ایجوکیشن وہاں افیکٹ ہو رہی ہے, ان کی ہیلتھ افیکٹ ہو رہی ہے کہ آپ ایک ایئرپورٹ کو اتنا ایکسپینڈ کر رہے ہیں. یہ مختلف کوشچنز ہیں, ذرا کوئکلی پڑھ لیتے ہیں. ڈو وی ایکسیپٹ دا ڈیمیج ڈن بائی ایویشن ٹو دی ایٹماسفیئر with all its difficult to quantify risks as a price worth paying for our holiday flights. کہ ہوتا تو یہ ہے, فلائٹس والے بھی بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ اپنی ہالیڈیز گزارنے کے لیے, انجوائے کرنے کے لیے جا رہے ہیں, اور پورا کا پورا ہمارا انوائرمنٹ افیکٹ ہو رہا ہے. Do we accept the consequences of climate change attributable to aviation as a price worth paying for the benefits of aviation. کہ ہمیں ایویشن کا مطلب وہی فلائٹس ہیں, ٹریولنگ ہے, ایئر ٹریول ایویشن کہلاتی ہے. تو ایئر ٹریولنگ کے لیے عام طور پر ٹریول کا ورڈ اتنا یوز نہیں ہوتا ہے, ایویشن کا زیادہ یوز ہوتا ہے.
when that price includes the possible loss of land and agricultural production, कितने सारे नुकसान भी हो रहे हैं. Who are we in all these questions? Okay बेटा, इसको लैंकास्टर को आप देख लेते हैं. The Lancaster local plan contains a proposal to build approximately 1,000 new houses to the south of the city on greenfield sites that in previous plan have been protected as well defined urban edges of landscape character, reflecting well-established planning concern to stop sprawl. बेटा एक बात मैं यहाँ पे करूँगा कि एक हमारी अपना है इंग्लिश के अंदर दो चीज़ें आ जाती हैं. एक ब्रिटिश इंग्लिश है, दैट इज़ द रियल इंग्लिश, और एक हमारी अमेरिकन इंग्लिश अब आ गई है उसको. तो ये जो इसमें लिखी हुई है ये ब्रिटिश इंग्लिश है, और इसमें एक मेन डिफरेंस ये होता है कि जुमले बड़े बड़े होते हैं. और वो बात इस तरह से है कि ज़रा डिबेट लंबी न हो जाए, इतनी नेसेसरी नहीं थी, लेकिन ये है कि जस्ट आप पोस्ट ग्रेजुएट के स्टूडेंट हैं तो मैंने कहा थोड़ा सा आपको ये बता दूं कि वी अज्यूम दैट आवर स्टूडेंट्स आर गुड इन इंग्लिश. तो लंबे लंबे जुमलों को पढ़ भी सकते हैं, समझ भी सकते हैं, और इसको करना चाहिए, इस लेवल पे आके होना भी चाहिए. ये पूरा का पूरा मतलब 4-5 लाइनों में एक ही जुमला चला है. तो ये उम्मीद है कि आपको समझ आ गया होगा. वैसे मैं इसको ट्रांसलेट भी कर देता हूँ कि लैंकास्टर एक सिटी है, उसका जो लोकल प्लान है उसमें ये था कि 1000 नए घर बनाए जाएं, और वो बनाए कहाँ जा रहे थे? ग्रीन फील्ड में बनाए जा रहे थे. अब देखिए हमारे ये जो नई हाउसिंग्स हैं उसमें मैं किसी का नाम लूँ तो अच्छा नहीं लगता. ये बड़ी बड़ी जितनी भी कंपनीज हैं, आप इशारा समझ गए होंगे, जो पाकिस्तान में 2-3 नाम हैं बड़े बड़े, तो वो इतनी जगह ले लेते हैं और एग्रीकल्चरल लैंड्स होती हैं, बाज़ औक़ात तो वो बल्कि ऑर्चर्ड्स होते हैं, बागात होते हैं, उनको काट के और वहाँ वो कर लेते हैं, और ये बहुत होता जा रहा है. लेकिन इंग्लैंड के केस में उन्होंने इस चीज़ को फौरी तौर पे एड्रेस किया कि भाई आप ऐसी जगह पे क्यों बनाना चाह रहे हैं घर के जहाँ 1000 घर बनाने के लिए आपको ग्रीन फील्ड को ख़त्म करना पड़ेगा, जो कि हमारे पहले से प्लान में ओपन स्पेस रखी गई थी, जो कि जिसे हम कहते हैं लंग्स ऑफ द सिटी. आपने ये टर्म अब तक सुनी होगी, लंग्स ऑफ द सिटी. Yes, sir. The breathable spaces are called the lungs of the city. Yes, lungs of the city. कि लंग का क्या फंक्शन होता है कि ये हमें फ्रेश एयर प्रोवाइड करता है, हवा को साफ करता है, फ्रेश एयर अंदर आती है और वो फिर सर्कुलेट करता है. तो इसी तरह से ये जो हमारी ग्रीन ओपन स्पेसेस होती हैं, जितनी भी ग्रीन कोई भी जगह है जिसे आप कह रहे हैं कि अनबिल्ट एनवायरनमेंट, वैसे मतलब एक टर्म मैं यूज़ कर रहा हूँ, दिस इज़ नॉट लाइक दैट, बट मतलब जो बिल्ट जगह नहीं है तो वहाँ से हमें ये चीज़ें मिलती हैं. अगर ग्रीन है तो बहुत ही ज़्यादा मिलता है, और अगर वैसे भी कोई ओपन स्पेसेस हैं तो उससे भी हमें मिलता है. ओके, the 1000 new houses are justified by the local authority as part of 4.4 million new houses that the central government had deemed necessary to meet future demand of England and Wales. इंग्लैंड का जहाँ ये यूके का जो लफ्ज़ आता है यूनाइटेड किंगडम, इसके अंदर 4 बड़े पार्ट्स आ जाते हैं. एक को कहते हैं मेन लैंड, उसको इंग्लैंड भी कहते हैं, और एक वेल्स है, एक स्कॉटलैंड है, और चौथा कौन सा है? आयरलैंड. तो इंग्लैंड के ये यूनाइटेड किंगडम जब हम कहते हैं तो उसके अंदर 4 पार्ट है. एक को वो मेन लैंड कहते हैं, इंग्लैंड उसको कहते हैं. इंग्लैंड एक्चुअली वो एक पार्ट है पूरे यूके का, और बाकी एक वेल्स है, और एक इसी तरह से फिर स्कॉटलैंड है, और एक आयरलैंड है. आयरलैंड 2 हैं, एक आयरलैंड सेपरेट कंट्री भी है, और एक आयरलैंड इंग्लैंड का हिस्सा, यूके का हिस्सा भी है. तो ये गवर्नमेंट की अपनी एक प्लानिंग थी कि हमने 4.4 मिलियन 44 लाख घर बनाने हैं, तो उसमें से उनका था कि ये 1000 घर हमने इस जगह पे बनाने हैं. ये उनकी प्लानिंग थी, तो उन्होंने उस लिहाज से उसको करना था. Residents and community groups in Lancaster have strongly opposed the housing plan कि भाई इस तरह से open space पे ना बनाएं. The arguments against are that it will generate thousands of extra car trips per day on roads
that are already congested, کہ پہلے congested roads ہیں ان کے اوپر مزید car trips شروع ہو جائیں گے. It will fuel the demand for new road construction, and it will destroy a valuable and valued tract of countryside. کہ کنٹری سائڈ ہے جو گاؤں کا علاقہ ہے پیریفری کا ہے اس کو آپ وہ اتنا خوبصورت اور اتنا ہیلدی انوائرمنٹ ہے تو اس کو آپ ڈیمیج کریں گے. That provides a clean marker to the edge of the Lancaster. Or more fundamentally, the opponents of the plan argue that there is no need to take greenfield sites. اس میں انہوں نے یہ پوائنٹ بنایا ہے کہ جی آپ گرین فیلڈ کے ایریے کو نہ لیں. اس میں یہ پوائنٹ تھا ان کا. آگے اس کو پڑھیں یا تھوڑا سا اس پہ ڈسکس کرنا ہے کچھ؟ اوکے کلیئر ہے اب تک تو سمپل تھا سارا. First, the process itself is fundamentally flawed. Residents and community groups are effectively in a battle with the local authority. Strong the. They have no resources and no legal representation, and they are attracted by legal representatives on the other side of the argument who are paid for out of public funds. کہ آپ کو پبلک کے فنڈز میں سے تو ملتا ہے اور اسی میں سے آپ پبلک کو بینیفٹ دینے کی بجائے اس کو آپ نقصان پہنچا رہے ہیں. سیکنڈ, the detailed argument themselves are ethical. سیدھی سی بات ہے کہ یہ چیزیں جتنے بھی ہمارے آرگومنٹس ہیں وہ ایتھک پہ بیسڈ کرتے ہیں کہ آپ ایتھیکلی ایسا نہ کریں. A valued landscape is under threat because of an argument that new homes are needed to satisfy market demands which cannot be satisfied by the existing stock. کہ اچھا ایک اور چیز یہاں میں تھوڑی سی ایڈ کروں گا. یہ جو ہمارا جوائنٹ فیملی سسٹم ایکسٹینڈڈ فیملی سسٹم ہے یہ آج کل بہت دنیا میں پاپولر ہو رہا ہے خاص طور پہ کرونا کے بعد کچھ ڈیزاسٹرز کے بعد. کہ اس میں کیا ہے کہ آج کل یعنی چلیں سلائڈ کمپلیٹ کر کے پھر اس کو تھوڑا ڈسکس کرتے ہیں. As the existing stock of brownfield sites and dwellings can meet the predicted demand, the argument reduces to one of preference. یہ اپنا کہ جو آلریڈی ہمارے پاس بلڈنگز موجود ہیں انہی کو ہم آپٹیمائز کریں, ان کو زیادہ اچھا یوز کرنے کی کوشش کریں بجائے اس کے کہ نئی بناتے جائیں. اس میں بیٹا تھوڑا سا نا آپ لوگ ڈسکشن میں آئیے گا, اٹ از ویری امپورٹنٹ. اس میں یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو جوائنٹ فیملی سسٹم ہے پہلے پوری دنیا میں چلتا تھا. اس میں ایسے ہوا ہے کہ یہ ہمارا جو کیپٹلزم آیا ہے, کیپٹلزم میں یہ ہے کہ جی آپ ڈیوائڈ اینڈ رول اس کے اندر کافی چیز ہے. اس میں تو یہ ہمارا یہاں تو نہیں ہے. میں نے سوشیالوجی میں یہ چیزیں پڑھائی ہیں, سوشیالوجی کے اسٹوڈنٹس کو کچھ میں نے ان چیزوں کو پڑھایا تھا. اس میں خاص ان کا اپنا بھی بیک گراؤنڈ نالج تھا اور دے ور ویری گڈ اور بڑی اچھی ہماری ڈسکشن چلتی رہی. اس میں یہ تھا کہ کچھ فلاسفرز کچھ تھیورسٹ ایسے تھے کہ جنہوں نے آج سے 200 سال پہلے 250 سال پہلے یہ بات کر دی تھی کہ یہ کیپٹلزم چل نہیں سکے گا. یہ جو کرونا آیا ہے اس کے اندر خاص طور پہ یہ چیز ہوئی ہے. کیپٹلزم میں کیا تھا کہ جی ہمارے پاس پیسے ہوں گے تو ہم سب کچھ کر لیں گے. یہ پیچھے جو اس کی ہیتھرو کی ایگزامپل آئی اس میں بھی یہی ہے کہ جی جس کے پاس پیسے ہوں گے وہ فلائی کرے گا اور باقی لوگ کیا کریں گے بیچارے, وہ اس کو بھگتیں گے بیٹھ کے. تو یہ ساری چیزیں اس طرح چلتی چلی آئی ہیں. اب اس لینکیسٹر کے کیس میں ہاؤسنگ کے بارے میں بات آ رہی ہے کہ آپ ایریا کو ڈسٹروائے کر رہے ہیں, انوائرمنٹ کو ڈسٹروائے کر رہے ہیں ڈویلنگ یونٹس بنانے کے لیے, حالانکہ خالی پڑے رہتے ہیں. تو کیوں نہ ان کے اندر زیادہ لوگ اکاموڈیٹ ہو جائیں. تو یہ چیزیں چلتی ہیں. اسی طرح سے انگلینڈ میں چونکہ میرا پرسنلی رہنا بھی ہوا ہے, وہاں اپنا چھوٹے چھوٹے گھر ہوتے ہیں تو کیوں بڑے گھر کیوں بنائے جائیں. پیریفری میں زیادہ بڑے گھر ہوتے ہیں لیکن جو ڈاؤن ٹاؤن ایریاز ہیں, جو کنجسٹڈ ایریاز ہیں, وہاں پہ چھوٹے گھروں کا بہت اچھا کنسیپٹ ہے. ڈبل سٹوری گھر ہوتے ہیں. اسی طرح سے اپنا جاپان میں
جو 5 اسٹار ہوٹل کا کمرہ آپ دیکھ لیں تو وہ بالکل یعنی اتنا ہوتا ہے کہ جسٹ ایک بیڈ ہے 2 چیئرز ہیں دیٹس آل، کہ سونا ہی ہے وہاں پہ جا کے، کوئی کبڈی تو نہیں کھیلنی. اور ویسے بھی جاپان والے لوگ بہت بزی لوگ ہیں اور اسپیس ان کی بہت کم ہے، اور وہاں پہ اکنامیکل بھی بہت نہیں ہوتا، تو یہ چیزیں مہنگی ہوتی ہیں وہاں پہ. تو وہ تو اسپیس، دے آر ویری اسپیس کانشیس پیپل. ایک ایئرپورٹ ہے جو کہ انہوں نے سمندر کے اوپر بنایا ہوا ہے، سمندر کو فل کر کے اس کے اوپر اس طرح سے کر کے. آئی ہیو آلسو ٹریولڈ اینڈ آئی ہیو سین دیٹ ایئرپورٹ. تو اس طرح سے اس کو، اسی طرح ایک ٹرم یوز ہوتی ہے لو کاسٹ کیریئر ٹرمینلز، LCCT، لو کاسٹ کیریئر ٹرمینل، کہ جو پاکستان میں بھی یہ کنسیپٹ نہیں آیا لیکن بہت سارے ملکوں میں آ چکا ہے. ملائیشیا میں، انڈونیشیا میں، کئی کنٹریز میں نے دیکھا، جاپان میں، تھائی لینڈ میں، کہ اس طرح سے کہ کچھ سستی ایئر لائنز ہوتی ہیں اور ان کے لیے پھر وہ یوز ہوتا ہے. اس میں کچھ فلائٹ، اس میں کچھ جسے کہتے ہیں چاہیے فیسلٹیز کم ہوتی ہیں. مثال کے طور پہ وہاں پہ وہ چھوٹا ہی ہوتا ہے، تو وہاں سے یہ ہوتا ہے کہ آپ ایئرپورٹ سے، ایروپلین سے نکلے ہیں تو آپ واک کر کے آ جاتے ہیں. پہلے تو ہمارے یہاں پہ بھی بہت سارے اس طرح سے ہوتے تھے، لیکن جیسے ابھی ماروش نے کسی نے بات کی تھی کہ اپنا سیکیورٹی ایشوز بھی اب زیادہ ہیں تو ان کی وجہ سے بھی یہ چیزیں چلتی ہیں. اینی وے، تو اس میں بات میں کر رہا تھا کہ بھی ہم جوائنٹ فیملی کو ذرا امپروو کریں. اور میں تو آج کل ان چیزوں کو کرتا ہوں بیٹا. ہم لوگوں نے وی ہیو ٹو پلے آ رول ان دی اوور آل سوشل نیٹ ورک، کہ ہم نے صرف بلڈنگ نہیں ڈیزائن کرنی. جیسے ہم میں سے کچھ آرکیٹیکٹس ہیں، کچھ اسی طرح سے ہم یہ سارا پلاننگ کا، بلڈ انوائرمنٹ کی بات کر رہے ہیں، ٹاؤن پلاننگ کی بات کر رہے ہیں، تو اس میں صرف ہم سڑکیں، روڈ، گلیاں، گھر، بلڈنگز نہ بناتے جائیں، بلکہ ہم لوگوں کو اس میں ایجوکیٹ بھی کریں. اپنے، ہمارے اب جو کلائنٹس ہوتے ہیں، جو ہمارے جن کے لیے ہم ڈیزائن کرتے ہیں، ان کے لیے بھی، اور اسی طرح سے اپنی فیملی میں، اپنے دوستوں میں، تو یہ چیزیں ہم کریں. میں تو اس پہ بہت زیادہ کہ یہ اپنا ہاؤسنگ کے حوالے سے اس وقت ہماری بات چل رہی ہے. اوور آل ویسے یہ ہے کہ ہم نے لائف کو سمپل کرنا ہے، تو یہ ہم اپنے جتنے بھی لوگ ہیں اپنی سوسائٹی میں اس چیز پہ خود بھی ہم کریں، اوروں کو بھی بتائیں. اور اس ہاؤسنگ کے حوالے سے یہ ہے کہ ہمیں جوائنٹ فیملی، ایکسٹینڈڈ فیملی، یہ جتنی ٹرمینالوجیز آپ جانتے ہیں اس کو پروموٹ کرنا چاہیے. اور اس میں ضرورت ہوتی ہے ٹالرنس کی، اور وہ تبھی پیدا ہوتی ہے کہ جب ہم اپنی تھوڑی سی، ایک تو اپنی ریکوائرمنٹس تھوڑی کم کر لیں، زندگی کو تھوڑا سمپل کر لیں، تبھی یہ چیزیں چلتی ہیں. اور یہ آگے جو وقت آ رہا ہے اس کے اندر اس کی بہت امپورٹنس ہے. ابھی میں اس کو بہت زیادہ اس پہ بات نہیں کر سکتا، ٹائم اتنا نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ اس کو تھوڑا سا اس کی طرف توجہ ہم نے دینی ہے. یہ ہاؤسنگ کے حوالے سے بات ہے کہ ہم تھوڑے میں گزارا کر لیں، مل جل کے کر لیں. اور یہ نہیں کہ اگر یہ صرف اس غریبوں کے لیے ریکوائرمنٹ ہے، بلکہ جن کو اللہ تعالیٰ نے دیا بھی ہے تو وہ بھی تھوڑا سا اس کو کنٹرول کر لیں. اس سے لائف سمپل ہوتی ہے اور ہم کسی اور کو دینے کے قابل بھی بنتے ہیں. آلرائٹ، اب ہم یہ کلکتہ کے بارے میں بات کریں گے، انڈیا کے بارے میں، کہ وہاں کا ایک فلائی اوور ہے، پروجیکٹ ہے، اس کا ہم تھوڑا سا ڈسکس کرتے ہیں کہ اس پہ کیا ڈیبیٹ چل رہی ہے. Calcutta is a city with 14 million inhabitants, 1.5 کروڑ کہہ لیں آپ, and significant problems of poverty, slum dwellings. یہ غریب ملک ہے انڈیا، آپ جانتے ہی ہیں. اور پھر یہ کلکتہ ایک یعنی آپ کہہ لیں اپنا سمندر کے کنارے والا علاقہ ہی بن جاتا ہے. ایک کوسٹل سٹی ہے، وہاں جاب اپرچونیٹیز کے لیے لوگ آتے ہیں، امپلائمنٹ وہاں ہے بھی صحیح، لیکن یہ ہے کہ ہر ایک کو ملتی بھی نہیں ہے اتنی زیادہ. تو لوگ بہت زیادہ آ جاتے ہیں کہ جی یہاں پہ جاب ملے گی، اور ملتی ہے، لیکن اتنی جتنی جابز ہوتی ہیں اس سے بھی بہت زیادہ لوگ آ جاتے ہیں. پھر کیا ہوتا ہے کہ ان امپلائمنٹ بھی ہو جاتی ہے، انڈر امپلائمنٹ بھی ہو جاتی ہے. انڈر امپلائمنٹ کیا ہوتی ہے بیٹا؟ who will tell؟ پتا ہے کسی کو انڈر امپلائمنٹ کسے کہتے ہیں؟ No, sir. No idea. یس، کیا ہوتا ہے؟ سر اس کا آئیڈیا نہیں ہے انڈر امپلائمنٹ کیا. اوکے اوکے، چلے میں بتا دیتا ہوں.
अनएम्प्लॉयमेंट का तो आइडिया है ना आपको? जी सर। ओके, अंडर एम्प्लॉयमेंट ये होती है कि आपको जो जॉब मिलनी चाहिए थी उससे कम, मिसाल के तौर पे एक आम स्टैंडर्ड है कि इस क्वालिफिकेशन के साथ 50,000 रुपए में जॉब मिलनी चाहिए, लेकिन आपको मिल रही है 30,000 में, तो दिस इज अंडर एम्प्लॉयमेंट। या इसी तरह से मिलनी चाहिए 17 ग्रेड की, लेकिन 16 ग्रेड की मिल रही है, 15 की मिल रही है, तो इसको अंडर एम्प्लॉयमेंट कहते हैं। इज इट क्लियर नाउ? Yes sir. Okay. Its industrial and traffic related pollution put the city in the top 5 polluted cities of the world. Calcutta is one of the top 5 polluted cities in the world. It has a compact city with dangerous amounts of open green spaces, parks, water and trees. वहाँ पे हैं लेकिन बहुत ही city with generous amount of open spaces हैं, सही वहाँ पे ये चीजें, but it has an excellent public transport system in its trams. ये कलकत्ता की जो एग्जांपल है ना, कि इसको अगर मैं ब्रीफ से कहूँ तो दिस इज लाइक ओल्डर कराची, कि कराची में भी एक ज़माने में ट्रैम्स हुआ करती थी, तो कलकत्ता और कराची एक मिलता जुलता इसी तरह से था। फिर इसी तरह से वहाँ पे बसेस भी थी और अंडरग्राउंड ट्रेन भी और रिक्शा भी। ये अंडरग्राउंड ट्रेन तो खैर कराची में नहीं थी, बाकी सारी चीज़ें कराची वाली थी वहाँ पे। जो कराची में चीज़ें थी वही चीज़ें कलकत्ता के केस में भी हमें नज़र आ रही हैं। It has very high levels of use of non-motorized transport. फिर इसके साथ साथ ये तो मोटराइज है जितनी ट्रैम, बस, रिक्शा, अंडरग्राउंड, ये तो, लेकिन इसके साथ साथ वहाँ पे नॉन मोटराइज भी ट्रांसपोर्ट थी। बेटा नॉन मोटराइज में थोड़ी सी आप एग्जांपल्स देंगे कि कौन कौन सी चीज़ों को हम नॉन मोटराइज कह सकते हैं? तो cycles, cars, pedestrian paths होंगे वहाँ पे। सॉरी, तो pedestrian paths होंगे पैदल चलने के लिए, इस किस्म की चीजें। हाँ, यस, इट्स ऑलराइट। इसी तरह से जो हमारी एनिमल ड्रिवन होती है, रेडियम वगैरह, टांगे, तो वो भी नॉन मोटराइज्ड है, तो उसमें मोटर इस्तेमाल नहीं हो रही, उसमें एक जानवर इस्तेमाल हो रहा है। ऑलराइट, तो ये बात चल रही है कि इट हैज़ ए वेरी हाई लेवल ऑफ यूज़ ऑफ नॉन मोटराइज ट्रांसपोर्ट, स्पेशली वॉकिंग एंड रिक्शाज। अच्छा, रिक्शा का इसके अंदर लफ्ज़ आया है, इज रिक्शा मोटराइज्ड और नॉन मोटराइज्ड? वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, देखते हैं हु विल आंसर। यस, कौन बताएगा, रिक्शा मोटराइज्ड है या नॉन मोटराइज्ड? जी, रिक्शा जो है ये बोथ हैं, मोटराइज्ड भी हैं एंड ह्यूमन ड्रिवन भी हैं। वंडरफुल। मैं इसमें आपको एक एग्जांपल दूंगा अपने डैडी की। उन्होंने एक दफा सुनाया करते थे हमें, कहते हैं कि मैं एक दफा किसी ऐसी सिटी में गया हुआ था, तो वहाँ ये अपना ह्यूमन रिक्शा था। कहते हैं मैं बैठ तो गया उस पे और बंदा उसको खींच के जा रहा है, तो थोड़ा सा आगे जाके मुझे इनह्यूमन फील हुआ, मैं नीचे उतर गया। मैंने उसको पैसे तो दे दिए, लेकिन मैं नीचे उतर के मैं पैदल ही चलने लग गया। मैंने कहा मुझे अच्छा नहीं लगा कि इस तरह से एक मैं बैठा हुआ हूँ और एक और आदमी है, इंसान है, और वो उसको चला रहा है। तो हमारे पास काला भाव में होते हैं अभी, लेकिन खत्म हो गए हैं। हाँ, शायद कोई एक आधा अभी भी चल रहा हो, लेकिन खत्म हो गया। लेकिन इधर हमने तो बहुत देखे हैं काला भाव में। इसमें वैसे जिस तरह हम बात कर रहे हैं ना कि हम, या हमारी डिबेट बहुत वाइड होती है, उसमें एक तो मैंने ये बात बता दी कि ह्यूमन उसमें ज़रा अच्छा नहीं लगता। दूसरा एक लिहाज से ये भी है कि एक आदमी को अल्लाह ताला ने इतनी ताकत दी है, उसके पास पैसे नहीं है, उसके पास और रिसोर्सेज नहीं है, लेकिन अल्लाह ने उसको इतनी ताकत दी है और वो रिक्शा मतलब इस तरह से चार बंदों को लेके जा सकता है। तो इसमें डिबेट है कि अगर वो इस तरह से करना चाहे, बंदा करने वाला भी उस पर खुश है और लोग उसको कोई यानी इतना पावरफुल है, उतना स्ट्रांग है, कर सकता है, तो फिर वो कर ले, तो कोई हर्ज नहीं है। मतलब इसमें मुख्तलिफ पॉइंट्स हैं। लेकिन एक आदमी है कि बेचारे के पास जान भी उसकी कमज़ोर है, बूढ़ा आदमी, बात का बूढ़े आदमी कर रहे होते हैं, तो उसमें बहुत इनह्यूमन, उसमें तो नेचुरली वो बात समझ आती है कि इट बिकम्स वेरी इनह्यूमन इन दैट केस। या कोई बच्चा है बेचारा
اس طرح سے کر رہے ہیں تو اس میں نہیں ایسا ہونا چاہیے. اوکے, بات ہماری ہو رہی تھی کہ رکشا ہمارا اس پہ اوپر موٹرائز میں بھی آیا ہے, نیچے نان موٹرائز میں بھی آیا ہے, تو وہ کلیئر ہو گیا. دو لو لیولز آف یوز آف سائیکلنگ, تو اس میں کلکتہ میں سائیکلنگ بتا رہے ہیں کہ کم تھی, لیکن یہ ہے کہ باقی اس طرح کی چیزیں تھوڑا اور چلتے ہیں. دی اسٹیٹ گورنمنٹ آف ویسٹ بنگال, یہ ایکچولی بنگال کے اندر ہے. آپ جانتے ہیں ایک تو بنگلہ دیش ہے, وہ بھی بنگال ہے, اور بنگال کے دو حصے ہوئے, بہت بڑا یہ صوبہ تھا. تو اس میں سے ایک جو ایسٹ بنگال تھا وہ بنگلہ دیش بن گیا, اور جو ویسٹ بنگال ہے مطلب ایسٹ بنگال تھا وہ بن گیا تھا پاکستان کا, مشرقی پاکستان ہوتا تھا پہلے, پھر بعد میں وہ انڈیپینڈنٹ ہو کے تو بنگلہ دیش ہو گیا. اور یہ ویسٹرن بنگال انڈیا میں ہے 47 سے آن ورڈ ابھی تک, تو یہ بنگال ہے, کلکتہ بنگال ہے. The state government of West Bengal, responsible for the city, has decided that urgent action is needed to solve the transport problems, particularly traffic congestion. اب انہوں نے ایک ایشو لیا اور اس پہ پھر انہوں نے کیا کیا کہ کیا سٹیپس ہم لیں گے. Abolishing rickshaws on the argument that slow moving human powered vehicles cause traffic congestion. slow بھی ہیں اور پھر وہ inhuman والا aspect بھی اس کے اندر آ جاتا ہے. Closing several sections of the tram section, which is now very old and starved of investment even for daily repair. تو یہ ہمارے کراچی کیس میں بھی اسی طرح سے ہوا تھا. ٹرام تھی, بہت اچھی تھی, لیکن یہ ہے کہ ویئر اینڈ ٹیئر اور اس کی کنڈیشن ایسی ہو گئی تھی کہ اب اس کو چلانا مہنگا پڑتا تھا, تو پھر بند کر دیا. وہی کیس کلکتہ کیس میں بھی ہوا ہے. Replacing this street running system with an elevated high technology monorail. تو اس طرح سے انہوں نے ریل بنا دی کہ یہ آج کل کا اچھا خاصا ایک کنسیپٹ ہے ریل والا. اس میں دو چیزیں چلتی ہیں, ایک ریل اور ایک بس کا سسٹم ہے. یہ پنجاب میں ملتان بھی ہے, لاہور بھی ہے, اور راولپنڈی اسلام آباد بھی ہے. یہاں جو 3 جگہوں پہ چلی ہے اس کو کہتے ہیں تو میٹرو ہیں, بٹ ٹیکنیکلی دیٹ ورڈ از رانگ. میٹرو از اے ٹرین, میٹرو ٹرین کے لیے ہوتا ہے. تو جو پشاور میں ہے اس کو بی آر ٹی کہتے ہیں, بس ریپڈ ٹرانزٹ. تو ٹیکنیکلی اس کا ورڈ ٹھیک ہے. ہم نے تو ایکڈیمک بات کرنی ہے, ہمارا کسی پالیٹکس سے کوئی تعلق نہیں ہے کہ وہاں کس نے بنائی یہاں کس نے بنائی. لیکن یہ ہے کہ جس میں لفظ کی بات کر رہا ہوں کہ لفظ کی حد تک یہ میٹرو کا لفظ اس کے لیے ہوتا ہے, اس کے ٹرینز کے لیے ہوتا ہے. مونو ریل جس طرح سے ہے, اسی طرح سے ایلیویٹڈ ہوتی ہیں, وٹ ایور انڈر گراؤنڈ ہوتی ہیں. Building 14 new flyovers with Japanese international aid یا جیکا جسے کہتے ہیں, to relieve the traffic congestion. آپ کے نالج میں ہوگا کہ ٹریفک کے بہت سارے پروجیکٹس جیکا کے ساتھ ہوتے ہیں, جاپان انٹرنیشنل کولیبوریشن ایجنسی. بہت سارے ہمارے ڈیولپنگ کنٹریز میں اس کے ساتھ ہوتے ہیں. ان کا خاص طور پہ کنسرن ہے ٹرانسپورٹ کے ساتھ. The outcome of the transport debate in Calcutta will be a choice of alternative future for the city. It can go to the direction of high levels of motorization and associated infrastructure provision, or it can go in the direction of high quality non-motorized provision and collective transport. یہ پھر تھوڑا سا لمبا جملہ آ گیا. تو اس میں کیا ہے کہ اس میں مختلف چیزیں ہیں, موٹرائزڈ ٹریفک بھی ہے, نان موٹرائزڈ بھی ہے. نان موٹرائزڈ میں یہ سائیکلز اور پیڈسٹرین, لیکن یہ چیزیں زیادہ کامیاب ہوتی ہیں عام طور پہ ٹھنڈے علاقوں میں, ٹھنڈی جگہوں میں. مثال کے طور پہ چائنا میں سائیکل بہت ہی کامیاب ہے, کیونکہ وہاں کیا ہے کہ آدمی چاہتا ہے کہ اس کی تھوڑی سی ذرا باڈی تھوڑا وارم اپ ہو جائے, اور اس طرح سے اپنا اکنامیکل بھی ہے, اس میں باڈی بھی وارم اپ ہو جاتی ہے, ایکسرسائز بھی ہو جاتی ہے, تو اس طرح چلتا ہے. لیکن جو گرم علاقے ہیں وہاں تو آلریڈی گرمی ہوتی ہے, وہاں سائیکل چلا کے اور بندہ پسینے پسینے ہو جاتا ہے, تو وہاں اتنا کامیاب نہیں ہوتا. تھائی لینڈ میں میرا بہت سارا ٹائم گزرا ہے, ابھی بھی میں تھائی لینڈ سے ہی آیا ہوں, تو وہاں بھی اسی طرح سے اپنا تھوڑا سا پلیزنٹ ہے, گرم نہیں ہے اتنا, تو وہاں بھی یہ یوز ہو جاتا ہے. اسی طرح سے انڈونیشیا ملائیشیا بھی ٹریول ہوا, وہاں بھی یہ چیزیں ہوتی ہیں, رکشہ چل جاتا ہے, یہ سائیکل چل جاتا ہے, کیونکہ وہ پلیزنٹ ہے. اسی طرح سے بنگلہ دیش ہے, تو وہاں پہ
इस तरह से साइकिल का इतना यूज़ नहीं है, बल्कि वहाँ पे मोटरसाइकिल का इवन ख़वातीन भी वहाँ पे मोटरसाइकिल चलाती हैं, जो कि हमारे इस्लामिक कल्चर में कोई इतना ज़्यादा पॉपुलर नहीं है। लेकिन बांग्लादेश इज़ ऑल्सो इस्लामिक, उसके अंदर मुसलमानों की प्रोपोर्शन इतनी नहीं है जितनी पाकिस्तान में है। यहाँ तो 98 97 तक कहते हैं, लेकिन इससे थोड़ी सी 90+ है पाकिस्तान में, वहाँ तकरीबन 70 तक है। तो वहाँ और भी रिलीजन्स हैं, हिंदूज भी हैं वहाँ पे, तो उनके अंदर हमारा इस इसमें हमारी तो एकेडमिक डिबेट है बेटा, किसी भी चीज़ को ना तो पॉलिटिक्स में लेके जाए ना रिलीजन में लेके जाए। हम तो एक एकेडमिक डिबेट करते हैं, हम उसमें किसी को भी हम कर रहे होते हैं तो उसमें कोई हम किसी को नेगेटिव नहीं कह रहे होते, बल्कि जस्ट डिस्कस कर रहे होते हैं। हमारे इस्लाम के लिहाज से पर्दे का कंसेप्ट बहुत स्ट्रॉन्ग है। वैसे तो हमारे जितने भी ये ईस्टर्न साइड है, यहाँ पर्दे का एज कम्पेयर टू वेस्टर्न ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, उसकी मुख्तलिफ वो आ जाती हैं, लेवल्स आ जाती हैं। लेकिन फिर ईस्टर्न के अंदर भी जो इस्लामिक है उसके अंदर चूँकि हमारा कुछ रिलीजियस नॉर्म्स भी हैं पर्दे के मुतालिक, तो इस तरह की कुछ चीज़ें होती हैं, तो यहाँ पे ये चीज़ें नहीं चलती। लेकिन जो मैं बांग्लादेश की एग्जांपल दे रहा हूँ उसमें कुछ तो ये है कि वहाँ पे नॉन मुस्लिम पॉपुलेशन भी एक अच्छी उनकी स्ट्रेंथ है, एक अच्छा उनका परसेंटेज है, प्रोपोर्शन है। तो वो इन चीज़ों को, चूँकि उनका रिलीजन भी इस चीज़ को कोई इतना ज़्यादा वो नहीं करता, तो वो करते हैं। तो एक तो वो लोग कर रहे होते हैं, दूसरा ये है कि फिर उनके साथ रहने वाले मुसलमान भी, चूँकि बंदा मैन इज ए सोशल एनिमल, तो वो फिर देखते हैं कि अच्छा ये लोग भी तो कर रहे हैं, चलो हम भी कर लेते हैं, वो भी ख़वातीन हैं हम भी ख़वातीन हैं, वो भी लड़की हैं हम भी लड़की हैं, तो फिर वो अपने पेरेंट्स को भी कन्विंस भी कर लेते हैं, और इस तरह से करके तो वहाँ ये चीज़ है कि साइकिल तो वहाँ भी नहीं है, लेकिन मोटरसाइकिल वहाँ बहुत सारी ख़वातीन चलाती हैं बांग्लादेश में। तो ये बहरहाल हम बात, वो तो खैर मोटराइज्ड ही आ जाती है वो मोटरसाइकिल वाली तो, लेकिन ये बात थी टू व्हीलर की। मैं बात कर रहा था कि टू व्हीलर ख़वातीन हालांकि ज़रा नाजुक भी समझी जाती हैं, नेचुरली हैं भी, लेकिन ये है कि एक कल्चर जब बन जाता है तो फिर इस तरह की चीज़ें हो जाती हैं। लेस देन 500,000 रेजिडेंट्स ऑफ कलकत्ता ओन ए व्हीकल, यानी हम बात कर रहे हैं कि वहाँ पे 1.4 मिलियन पॉपुलेशन है, लेकिन उसमें से 1/3 है, उससे भी कम है, कि जिनके पास कोई अपनी सवारी होती है। तो ऐसी सूरत में द फ्लाईओवर प्रोजेक्ट रिप्रेजेंट्स ए वेरी क्लियर चॉइस इन फेवर ऑफ द कार, कि ये फ्लाईओवर तो कार वालों ने यूज़ करना है, और यानी 1/3 पॉपुलेशन के पास तो कार 1/3 से ज़्यादा, लेस देन 500,000 रेजिडेंट्स ऑफ कलकत्ता ओन ए व्हीकल, तो ज़्यादा लोगों के पास तो है ही नहीं, तो बहुत कम लोगों को किसका फ़ायदा होगा। इट इज़ फंडेड एंड इज़ गोइंग अहेड, अगरचे इसका फ़ायदा तो पॉपुलेशन वाइज तो कम लोगों को है, लेकिन बहरहाल इसकी ज़रूरत तो है। इसमें कई चीज़ें ऐसी होती हैं कि उसमें पॉलिटिकल एस्पेक्ट्स बाज़ औक़ात हाईलाइट किए जाते हैं कि जिससे तो सिर्फ अमीर लोगों को फ़ायदा होगा, लेकिन क्या अमीर लोग उसी पॉपुलेशन का हिस्सा नहीं है? अब अगर किसी को इतना वो चीज़ मौजूद है, तो क्या उसको गाड़ी चलाने, क्या वो रश में फंसा रहे? एक आदमी ने कार ले ली है, अफोर्ड कर सकता है, तो क्या वो रश में फंसा रहे? उसके लिए साफ सड़कें ना हो, खुली सड़कें ना हो, क्या उसके लिए फ्लाईओवर ना हो? तो इस पे डिबेट है। एक तरफ ये भी है कि जी बाकी लोग उससे सफ़र होंगे, दूसरी तरफ ये भी है कि एक आदमी अब कार ले ही ली है उसने, तो उसको हमने ज़रूर ही उसको परेशान, उसको भी तो परेशान नहीं करना। तो हमने तो ओवरऑल सबके लिए वी हैव टू वर्क फॉर द बेटरमेंट ऑफ एवरीबॉडी in different ways. The transport plans in Calcutta will damage the interest of the poor and very poor. तो ये कुछ चीज़ें होती हैं, ठीक है, पुअर एंड वेरी पुअर उनके लिए वो इफेक्ट होगा, लेकिन ये है कि हमने पूरी पॉपुलेशन के लिए काम करना होता है, तो ये चीज़ें अपनी जगह हैं। यहाँ हमारा कलकत्ता वाला तो केस तकरीबन एंड हो गया है। अब ये बताइए कि यहाँ कुछ आप डिस्कस करना चाहते हैं या आगे चले? Any discussion? सर यहाँ पर सोशल इनइक्वालिटी का एलिमेंट आएगा कि सोशल इनइक्वालिटी की वजह से
इन्वायरमेंटल एथिक्स जो है और प्रैक्टिसेस डिस्टर्ब हो रही हैं, क्योंकि सब लोग तो नहीं कंट्रीब्यूटर्स, और उस सोसाइटी में जो एक बड़ा पार्ट है उसकी वजह से बाकी लोगों को भी इसमें इसके जो कॉन्सिक्वेंसेस है उन्हें बेयर करना पड़ता है। यस, यू आर राइट। इसमें तो मैं ये ऐड करूंगा कि जो हमारे एथिक्स हैं, तो एथिक्स हैव आल्सो ए रेंज। एथिक्स कोई एक चीज नहीं होती, बल्कि एथिक्स में तो यही चीज आ जाती है कि हर बंदे का ख्याल रखना है, कि गरीबों का भी ख्याल रखना है, अमीरों का भी रखना है। बाज़-औक़ात ऐसे होता है कि शायद मैंने लास्ट लेक्चर में बात की थी जेंडर इक्वलिटी, तो उसमें क्या है कि हमारा चूँकि आम तौर पे डेवलपिंग कंट्रीज़ में है तो ख़वातीन ज़्यादा सप्रेस्ड होती हैं, तो इसमें फिर विमेन एम्पावरमेंट का एलिमेंट आता है। लेकिन जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं वहाँ पे मर्दों के लिए भी बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, रखे गए हैं। इसी तरह से आम तौर पे हमारी जब डेवलपिंग कंट्रीज़ की हम बात कर रहे होते हैं तो उस उनकी ज़्यादा है, उनके मसले मसाइल ज़्यादा है, रिसोर्सेज कंट्री के कम हैं, तो ज़्यादा डिबेट उनकी चलती है। जो कार ओनर्स के लिए, उन लोगों के लिए भी रहता है, और वो उसमें ये होता है कि एक कार ओनर है तो वो कई लोगों को एम्प्लॉयमेंट दे रहा है। अब उसको अगर आप फैसिलिटेट नहीं करते तो वो जो उसके अंडर काम कर रहे हैं तो वो लोग अफेक्ट होंगे। मिसाल के तौर पे एक आदमी है, उसने कार पे जाना है, जल्दी उसने जाके उनको सुपरवाइज करना है, वो अब ट्रैफिक में फंसा हुआ है, रश में फंसा हुआ है, नहीं पहुंच पाता, तो लोग आते हैं वहां पे, वो हायर नहीं होता, दिन गुजर गया, वो डेली वेजेस के लोग हैं, तो वो 2-4 घंटे गुजर गए तो उनको फिर कोई हायर नहीं करता, अच्छा फिर कल आना। तो अब नुकसान किसका हुआ? कार वाले को तो हमने यानी हमने तो कहा कि जी हम कार वाले को बेनिफिट नहीं दे रहे, और इनडायरेक्टली वो हमारे गरीब आदमी का नुकसान हुआ है। इज दैट पॉइंट क्लियर? यस सर। तो ये है, ये जो हमारी एथिक्स की बात है ना, इट हैज ए वेरी ब्रॉड रेंज। इसके अंदर बहुत सारे हमारे, ये एग्जांपल एक मैंने आपको दे दी, इसी तरह से और कई एग्जांपल्स हैं। अब अगर हमारे पास अपना वो नहीं है, हेलीकॉप्टर्स नहीं है, बाज़-औक़ात जैसे हमारा 2005 का डिजास्टर आया था अर्थक्वेक वाला, उसमें हमें हेलीकॉप्टर्स की जरूरत थी, उसके अलावा हो ही नहीं सकती थी रेमेडी। तो हेलीकॉप्टर्स ना होते, अगर हम कहते हैं कि हेलीकॉप्टर तो बड़ी महंगी चीज़ है, इस पर कितना ज़्यादा पेट्रोल लगेगा, और एक बंदे को उठाने के लिए, 4 बंदों को उठाने के लिए एक हेलीकॉप्टर जाए, नहीं जी बड़े पैसे लगते हैं, हम तो ये नहीं करेंगे, उस बंदे की तो लाइफ चली जाएगी। तो इसी तरह से वो आदमी को प्रिपेयर करना पड़ता है। इस वक्त तो ईदी के पास भी यानी हेलीकॉप्टर्स हैं, उनकी एम्बुलेंसेस के तौर पे, कि बाज़-औक़ात किसी आदमी को तेज़ी से लेके जाना होता है और इतना टाइम ही नहीं होता, उसको हेलीकॉप्टर पे लेके जा सकते हैं। एम्बुलेंस अगर रोड पे चलेगी तो पहुंच ही नहीं सकेगी। इस तरह की मुख्तलिफ चीज़ें होती हैं। तो एथिक्स की बहुत वाइड रेंज है, वी हैव टू बी वेरी ओपन कि कहाँ कौन से एथिक्स चलते हैं। मिसाल के तौर पे एक बल्कि हदीस भी है, उसका कुछ ऐसे अल्फाज हैं, अनज़िलुन्नास मनाज़िलहुम, एक बहुत ही मशहूर हदीस है, बहुत ही ऑथेंटिक है। इसका मतलब ये है कि लोगों को उनके स्टेटस के मुताबिक ट्रीट करो। तो ये जो हमारी एथिक्स की बात है, एक चीज चलती है बेटा इक्वालिटी, और एक होती है इक्विटी। कौन बताएगा इनका डिफरेंस क्या है, इक्वालिटी और इक्विटी? ये दोनों डिफरेंट टर्म्स हैं। Yes. इक्वालिटी तो ह्यूमन बीइंग्स में आ जाती है कि इक्वालिटी करते हैं या नहीं करते जजेस या कोई भी, और इक्विटी आ जाती है जब आप बिजनेस में जाते हैं तो आपको इक्विटी के साथ जाना होता है बिजनेस में, कोई जॉइंट वेंचर में, किसी चीज में भी। यस, इसकी मैं एक एग्जांपल दूं आपको, कि एग्जांपल से थोड़ा सा वो जस्ट टू इलेबोरेट इजीली। मिसाल के तौर पर हमारे पास 100 रुपए हैं और 5 बंदे हैं जिनमें हमने डिस्ट्रीब्यूट करने हैं, तो इक्वालिटी के मुताबिक सब में 20-20 रुपए डिस्ट्रीब्यूट होंगे। और इक्विटी के मुताबिक ये होता है
کہ جس کی جتنی ضرورت ہے اتنا اس کو دیں. مثال کے طور پہ ایک آدمی کو 30 روپے کی ضرورت ہے, ایک آدمی کو 20 روپے کی ضرورت ہے, ایک آدمی کو 10 روپے کی ضرورت ہے, تو پھر ان کو اسی طرح سے ہم ٹریٹ کریں گے. دس از کالڈ ایکویٹی. تو ایکویلٹی اور ایکویٹی. اسی طرح سے اگر میں اس کو عربی کے لفظ اسلام کے ٹرمینالوجی میں بات کروں تو ایک ہوتی ہے مساوات کے برابری, وہ جو ہماری آئی ہے کہ 5 بندوں میں 20-20 روپے تقسیم کریں, اور ایک ہوتی ہے مواسات, ہمدردی, مواسات. یہ عائشہ نے کچھ لکھا, یہ پہلے پڑھ بھی لیتے ہیں. Equality is giving everyone same rights. Equity is treating people according to their needs. Very good, very good. تو اسی طرح سے ہے کہ یہی میں نے ایگزامپل دی کہ اس میں تھوڑی ایک ایگزامپل دے کے آپ کو ایلیبوریٹ کرنے کی کوشش کی ہے کہ اس میں ہم نے دیکھنا ہے, اور اس کے لیے پھر مواسات, ہمدردی کا ٹرم بھی یوز ہوتی ہے. تو یہ ہم نے کرنی ہے. یہ اپنی جو جہاں بھی ہم ایتھکس کی بھی بات آتی ہے نا, تو وہاں بھی ایکویٹی کی نہیں, ایکویلٹی کی, اپنا ایکویلٹی کی نہیں بلکہ ایکویٹی کی بات آتی ہے. تو ہم نے ایتھکس کو جہاں پہ آئے, ہم عام طور پہ ایسے ہوتا ہے کہ کسی ایک چیز کو لیتے ہیں تو اس کو بہت ہی ایمفیسائز کر کے بعض اوقات اس کو ہم وہ کر لیتے ہیں, اوور ایمفیسائز کر لیتے ہیں, پور پرو پور پور پرو پور اتنا ہم کرتے رہتے ہیں. اسی طرح سے آج کل جو میڈیا چل رہا ہے تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جی فلانی جگہ یہ ہو گیا, فلانی جگہ یہ ہو گیا, اور اتنی زیادہ خبریں دی جاتی ہیں. تو اس پہ تو بلکہ کچھ یعنی کچھ ایکسپرٹس ہیں جو یہ بات کرتے ہیں کہ آج کل آپ میڈیا کو اتنا زیادہ نہ دیکھیں, اپنی ضرورت کے مطابق کریں, ورنہ تو آپ پریشان ہو جاتے ہیں. چاہیے تو یہ تھا کہ ہم اس جو ریسورسز تھے وہ سارے ہم میڈیا پہ نہ لگاتے, بلکہ ہم اس میں سے بہت سارے ریسورسز ان پرابلمس کو سالو کرنے پہ لگاتے. لیکن وہ چونکہ بن اسی طرح سے کہ ہم کسی کو نہیں کرتے, کرٹیسائز نہیں کرتے, ہم وی ڈو ناٹ کنڈیم اینی باڈی, بٹ دیز آر ناٹ فیئر. جیسے ابھی تھوڑی سی پہلے بات ہوئی کہ بھئی ہیومن رکشا از ان ہیومن, اسی طرح سے میں کہتا ہوتا ہوں کہ یہ جو پنجاب میں 20 روپے کا کرایہ تھا, دس فیئر واز انفیئر. میں چونکہ ٹاؤن پلانر ہوں اور میں نے اس کے اوپر کام کیا ہے, بی آر ٹی پشاور پہ تو میں نے کیا بھی ہے. آئی واز کالڈ بائی ایشین ڈیولپمنٹ بینک, ان کی ریکمنڈیشن پہ مجھے کہا گیا تھا کہ اس طرح سے ایک اربن پلانر کو اس میں انڈکٹ کریں, اینڈ آئی واز انوالوڈ بائی دی کنسلٹنٹ, لوکل کنسلٹنٹ. لیکن یہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے کہا تھا کہ ایک ٹاؤن پلانر کو اس میں رکھیں آپ. تو اس میں انہوں نے اسی لیے کیا تھا کہ یہ چیز, ان چیزوں کو ہم ٹاؤن پلاننگ کے ٹرمز میں ہم دیکھیں. تو اس میں یہ تھا, اب مثال کے طور پہ میں نے پنڈی میں بہت زیادہ, پنڈی اسلام آباد میں بہت زیادہ میٹرو پہ ٹریول کیا ہے. اسی طرح لاہور کا بہت لمبا سپین ہے, اس پہ بھی دیکھا میں نے کچھ, وہ بھی ٹریول کیا میں نے. لیکن اسلام آباد کا تو خاص طور پہ, اب اس میں میرے ذہن کے مطابق یہ تھا کہ اس کے اگر 3 سیکشنز کر دیے جاتے کہ ایک صدر سے لے کے اپنا فیض آباد تک کر لیا جاتا, اور اس کے لیے 20 روپے ٹھیک ہے کر لیں, اور پھر ایک فیض آباد سے لے کے تو پھر ادھر تک آپ کر لیں تقریباً, یا تو پشاور موڑ تک کر لیتے, یا چلے ادھر پشاور موڑ تک ہی بنتا تھا, ادھر تک کر لیتے اس کا 20, اور اسی طرح سے پھر پشاور موڑ سے آن ورڈ سیکریٹریٹ تک اس کا 20. تو اگر کوئی ان میں سے کسی ایک سیگمنٹ پہ ہو تو 20 دے دے, 2 سیگمنٹس اویل کرے 40 دے دے, 3 کرے 60 دے دے, اور جو ٹوٹل کرے وہ 60 کرے. یہ میری ریکمنڈیشن تھی اس کے بارے میں. اور اس کا پھر جب یہ بی آر ٹی پشاور شروع ہوا ہے تو انہوں نے تو اس وقت بھی 50 رکھا ہوا ہے. آئی ہیو ٹریولڈ, میں نے کام تو اس پہ پہلے کیا تھا, لیکن اس کے بعد میں آ گیا تھا, اور پچھلے 2-3 مہینے پہلے میں گیا اینڈ آئی ٹریولڈ, اور مجھے خوشی ہوئی کہ اس کا جو فیئر تھا, اگرچہ وہ غریب آدمی کے لیے کسی حد تک وہ جو ایک 20 روپے, 20 والوں نے بھی خیر اب 30 تو کر ہی دی ہے, تو یہ ہے کہ جو پشاور والوں کا 50 ہے, تو ذرا غربت وہاں زیادہ بھی ہے, اس لحاظ سے تھوڑا سا لگتا بھی ہے کہ بہت سارے لوگ افورڈ نہیں کر پاتے ہوں گے. لیکن یہ ہے کہ اب گاڑی بھی تو ہم نے چلانی ہے نا, یہ جتنا پنجاب کا تو چل رہا ہے تو یہ بہت زیادہ سبسڈی پہ چل رہا ہے, اور اس میں تو بہت سارے ریزرویشنز تھی کہ یہ سسٹینیبل اتنا نہیں ہوگا, جو اس کی کاسٹ ہے اس کو بھی تو نکالنا ہے نا. تو یہ چیزیں ہیں اس میں. جو ہم ایتھکس کی بات کرتے ہیں تو ایتھکس میں پھر سب کو ہم نے کاؤنٹر کرنا ہوتا ہے, کہ ہم صرف پیسنجر کو نہیں بلکہ جو لوگ جو بس چل رہی ہے اب اس کی ویئر اینڈ ٹیئر بھی ہونی ہے.
اب یہ ٹرام کی ایگزامپل ہم نے کلکتہ میں بھی دیکھی, ہم نے کراچی کی بھی ڈسکس کی. تو اس میں کیا تھا کہ اس کی اتنی ریونیو نہیں آ رہا تھا کہ اس سے اس کو مینٹین کیا جاتا, تو الٹیمیٹلی کیا ہوا کہ پھر بند کرنی پڑی. اب تو اس پہ کوئی بھی نہیں بیٹھ سکتا. تو یہ چیزیں ہیں کہ ان کو ہم نے ایتھکس کی جہاں تک بات ہے تھوڑا سا ہم نے ایکسپلین کیا کہ ایتھکس میں ہم نے دیکھنا ہے, ہم نے مختلف سٹیک ہولڈرز ہیں ان سب کا خیال کرنا ہے. ایتھکس آر ویری ہولسٹک. یہ کلیئر ہو گیا؟ میں ذرا لمبا بول گیا, اس میں کوئی پوائنٹ ایسا تو نہیں کہ جس پہ آپ جی سر یہ سہیل جو سبسڈی والی بات ہے, سر عمران بات کر رہا ہوں. عمران جی عمران سر میں کہہ رہا سر یہ جو سبسڈی والی بات آتی ہے تو یہ جو راولپنڈی کا ایک ایریا ہے, ٹھیک ہے, ان کی گاڑی تو سب صرف جو ٹیکس ہوگا وہ راولپنڈی سے کلیکٹ کیا جاتا ہے یا پورے پاکستان والا ٹیکس اس کو لگایا جاتا ہے؟ جیسے ہمارے ہوتا ہے کہ میونسپل کمیٹیز ہوتی ہیں تو اپنا فنڈ خود بھی بناتی ہیں, کچھ امداد بھی ملتی ہے, ٹھیک ہے, تو ہم اپنا جو ہوتے ہیں دوسروں پہ نہیں لگا سکتے, ٹھیک ہے. ہمارا فنڈ جو ہوتا ہے ہم سر راولپنڈی سے ٹیکس کلیکٹ کیا جاتا ہے اس مد میں یا یہ پاکستان کا اس میں سے ہوتا ہے؟ آئی ایم ناٹ ویری کلیئر, لیکن اتنا ہے کہ یہ پورے پنجاب کا تو ایٹ لیسٹ ہے, کیونکہ پنجاب گورنمنٹ کا پروجیکٹ ہے نا, تو پورے پنجاب میں سے کر کے انہوں نے 3 سٹیز کو یہ کیا, مینلی پنڈی, اسلام آباد تو بیچ میں لنک کر دیا. ایکچولی پنڈی والوں کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا تھا اسلام آباد کمیوٹ کرنے کے لیے, اور یہ پنجاب گورنمنٹ نے کیا تھا کیونکہ ٹوئن سٹی ہے اور اصل میں پنڈی والوں کو پہنچانا تھا, اور اس میں ہم اس کے خلاف نہیں ہیں, اچھی بات ہے, لوگوں کو بینیفٹ ملا ہے. تو یہ ہے کہ یہ ہے پورے پنجاب, جہاں تک میرے نالج میں یہ بات ہے. دس از جسٹ مائی ویری کیئرفل گیس, اٹ از ناٹ ایگزیکٹ. تو یہ پورے صوبے کا ٹیکس وغیرہ ہے. اور یہ سبسڈی یہی بات آ جاتی ہے نا کہ پورے صوبے سے آپ لے کے ان کو سبسیڈائز کر رہے ہیں, اور بہت زیادہ سبسڈی ہے. مجھے تو اس میں اس وقت ایگزیکٹ فگر نہیں ذہن میں آ رہی. یہ بسوں پہ بھی لکھا ہوتا ہے کہ بھئی اتنی سبسڈی, پتہ نہیں کتنے 200 ملین روپیز یا اتنا اس پہ لکھا ہوا تھا, یعنی بہت زیادہ اماؤنٹ تھی, اتنی سبسڈی دی جا رہی ہے. تو اٹ از, میں تو کہتا ہوں کہ فیئر از انفیئر, دس فیئر از انفیئر. جو پشاور والا فیئر ہے دیٹ از فیئر. تو یہ پوری دنیا میں بھی اسی طرح چلتا ہے. اب جاپان میں ہے وہ بہت زیادہ ہوتا ہے, ہم یہ تو نہیں کہتے یہاں اتنا زیادہ ہو, لیکن 20 روپے بہرحال کہیں کا بھی کرایہ نہیں ہوتا. 30 بھی کیا ہے تو بڑا دھکے مار کے, تو 30 سے بھی سبسڈی تو ابھی بھی دینی پڑ رہی ہے. اور جو وہ پشاور والا ہے میرا خیال ہے اس میں سبسڈی نہیں ہے, وہ 50 روپے سیلف سسٹینڈ ہے. تو جتنی بھی چیزیں ان کو سیلف سسٹینڈ ہونا ہوتا ہے, یہ سبسڈائزڈ زیادہ چل نہیں سکتی. اچھا جی, اب 6 بج رہے ہیں, تو یہ ہے کہ ادھر ہم سٹاپ کر لیتے ہیں. اگلا ٹاپک پھر ہم نیکسٹ کر لیں گے. یہ ذرا ہماری پہلی کل کی کلاس, پچھلی ویک کی کلاس بھی بہت زیادہ ہم نے ڈیبیٹ کی ہے, اور آج کی کلاس میں بھی, دونوں کلاسوں میں ہماری ڈیبیٹ ذرا زیادہ چلی ہے. تو اچھا ہے, کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ اس کے اندر ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کریں. I'm really pleased and I highly appreciate کہ لڑکوں نے بھی لڑکیوں نے بھی, پچھلی دفعہ لڑکیاں ہی پارٹیسپیٹ کرتی رہیں, آج ماشاءاللہ لڑکوں نے بھی کیا ہے. That's good. تو keep it up.